गांव के कच्चे रास्तों पर धूल उड़ती थी और उन्हीं रास्तों के किनारे एक टूटे फूटे कच्चे घर में एक अंधी माँ अपने इकलौते बेटे अहमद के साथ रहती थी। माँ की आंखें देखने से कासिर थीं, मगर उसके दिल में ईमान और यकीन की रोशनी हमेशा रोशन रहती थी। हर रोज जब सूरज की रोशनी गांव के छोटे छोटे घरानों पर पड़ती, माँ अपने बेटे की छोटी छोटी ज़रूरियात पूरी करने की कोशिश में लग जाती। और अहमद बचपन ही से ये समझ गया था कि दुनिया में इसका सबसे बड़ा काम माँ की खिदमत करना है। जब दूसरे बच्चे खेलने भागते, अहमद माँ के हाथ पकड़कर इसे दरवाजे तक ले जाता, पानी भर के लाता, लकड़ियाँ जमा करता और रात को माँ के पाँव दबाते हुए नर्म आवाज में कहता, अम्मा एक दिन मैं आपकी आंखें बन जाऊंगा, आपको कभी किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। माँ मुस्कुरा कर उसके गाल पर हाथ फेरती और कहती, बेटा माँ को आंखों की नहीं तेरे साए की जरूरत है। गांव वाले अक्सर तरस खाते मगर कम ही मदद करते। अहमद ने बचपन में ही मेहनत मजदूरी शुरू कर दी। कभी खेतों में काम करता, कभी ईंटें उठाता, कभी बाजार के भारी बोझ संभालता। हर शाम जब वो थका हारा घर लौटता, माँ उसकी आहट सुनकर कहती, आ गया मेरा बेटा। अहमद फौरन इसके पास बैठकर झूठ मूठ की खुशी से कहता, आज बहुत अच्छा दिन था अम्मा, मालिक ने मुझे शाबाश दी है। हकीकत में इसके हाथ छल गए, कंधे सूज गए और अक्सर पेट आधा भरा रहता। रात को अंधेरा घेर लेता तो घर में चिराग जलाना भी मुश्किल होता, मगर माँ अपने बेटे को करीब बिठाकर कुरान की आयत सुनाती, अल्लाह आजमाता जरूर है मगर छोड़ता नहीं। अहमद उन्हीं अल्फाज को दिल में बसा लेता और समझता कि इसकी जिंदगी का असल मकसद अपनी अंधी माँ को सहारा देना है। वो जानता था कि दुनिया की सबसे बड़ी रोशनी माँ की दुआओं में छपी है और उन्हीं दुआओं के सहारे वो हर नए दिन की मशक्कत का सामना करने निकल पड़ता। एक दिन गांव के अमीर जमींदार ने ऐलान किया कि शहर के कारखाने के लिए मजदूरों की जरूरत है। मजदूरी ज्यादा थी मगर शहर दूर। अहमद के दिल में हलचल मच गई। ज्यादा कमाई का मतलब था माँ के लिए बेहतर इलाज, बेहतर घर और शायद किसी दिन इसकी आंखों का इलाज मुमकिन हो जाए। मगर शहर जाने का मतलब था अंधी माँ को अकेला छोड़ देना। इस रात अहमद ने माँ के पास बैठकर हिचकिचाते हुए कहा, अम्मा अगर मैं शहर चला जाऊं तो ज्यादा कमा सकूंगा। माँ कुछ लम्हे खामोश रही, फिर आहिस्ता से बोली, बेटा माँ तुझे रोकना नहीं चाहती। रिस्क के दरवाजे कभी कभी दूर खुलते हैं, मगर याद रख जहां भी जाना अपना दिल अल्लाह के साथ बांध कर जाना। अगली सुबह अहमद ने सफर का इरादा कर लिया। जाने से पहले इसने पूरे घर को तरतीब दिया, पानी के मटके भरे, राशन रख दिया और पड़ोस की एक बूढ़ी औरत से गुजारिश की कि कभी कभार आकर माँ को देख लिया करे। जब रुखसत का वक्त आया, माँ ने इसके चेहरे को दोनों हाथों में लिया, पेशानी चूमी और कहा, मेरी आंखें तो अंधी हैं मगर मेरा रब सब देखता है, वो तुझे अपनी हिफाजत में रखेगा। अहमद के कदम भारी थे मगर इरादा मजबूत। वो पीछे मुड़कर देखता तो कच्चे दरवाजे के साथ माँ हाथ फैलाए खड़ी थी, जैसे दुआओं का हिसार बना रही हो। अहमद ने दिल ही दिल में अहद किया कि वो कामयाब होकर लुटेगा, सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि इस माँ के लिए जिसने अंधेरे में रहकर भी इसके दिल में रोशनी भर दी थी। शहर का मंजर गांव से बिल्कुल मुख्तलिफ था। हर तरफ शोर, धुआं और बेरहम रफ्तार। रास्ते भीड़ से भरे थे और लोग अपनी तेज दौड़ में दूसरे की परवाह नहीं करते थे। अहमद जब गाड़ी से नीचे उतरा, दिल में हल्की सी घबराहट और उम्मीद का मिला जला एहसास था। वो जानता था कि शहर के इस भूल भिलिया में इसकी मेहनत ही इसका सहारा बनेगी, मगर दिल के किसी कोने में खौफ भी छुपा हुआ था। कारखाने तक पहुंचने के लिए लंबा पैदल सफर करना पड़ा। हर कदम पर जिस्म थक रहा था मगर दिल मजबूत था। कारखाने में अहमद को एक कमरे में जमा मजदूरों के दरमियान खड़ा कर दिया गया। मशीनें जोर जोर से शोर कर रही थीं, धुआं और गिर्द हर तरफ फैला हुआ था। मालिक की आंखें सख्त थीं और मजदूरों की हालत कमजोर। अहमद को फौरन भारी बोझ उठाने और मशीन के करीब काम करने का हुक्म मिला। पहले दिन ही इसके कंधे और हाथ थक कर जलने लगे, मगर वो खुद को समझाता रहा, अम्मा की दुआ मेरे साथ है, थकन का सामना कर लो, कामयाबी करीब है। दिन गुजरते गए, अहमद को एहसास हुआ कि शहर में इंसानियत भी गांव की तरह नहीं। कुछ लोग सख्त मिजाज थे, कुछ जुल्म करते थे और कुछ बेरहम हंसते थे जब कोई गलती करता। अहमद एक दिन भारी सामान उठाते हुए गिर पड़ा तो मालिक ने जोर से धक्का दिया और कहा, दोबारा ऐसा हुआ तो निकाल दिया जाएगा।
احمد کے دل میں خوف پیدا ہوا، مگر وہ یاد رکھتا تھا ماں کے الفاظ، اپنا دل اللہ کے ساتھ باندھ کر جانا۔ رات کو جب سب مزدور سو جاتے، احمد چھت پر جا کر تھکی ہوئی آنکھوں سے آسمان کی طرف دیکھتا اور ماں کی یاد میں دعا کرتا، یا اللہ میری ماں کے لیے رزق بڑھا دے، اسے سکون اور روشنی دے۔ آنکھیں نم ہو جاتی مگر ہمت ٹوٹنے نہ پاتی۔ وہ جانتا تھا کہ ماں کی دعا اس کا سب سے بڑا چراغ ہے۔ شہر کے کچھ دن گزرے تو احمد نے محسوس کیا کہ لوگ ہمیشہ خیرخواہ نہیں ہوتے۔ ایک دن اس کے ساتھی مزدور نے چالاکی سے احمد کے کمائے ہوئے چند سکے چھین لیے۔ احمد کے دل میں ناامیدی آئی مگر وہ رکا نہیں۔ دل میں سوچا، اگر اللہ نے یہ آزمائش دی ہے تو میں صبر کروں گا۔ اسی صبر کی بدولت احمد دن با دن اپنی محنت میں مہارت حاصل کرنے لگا۔ کارخانے کے مالک نے احمد کی دیانتداری اور محنت کو دیکھنا شروع کیا۔ احمد نے کبھی شکایت نہیں کی، کبھی چھوٹے عذر سے کام نہیں چھوڑا۔ ایک دن مالک نے اس کی محنت کا اعتراف کیا اور تنخواہ بڑھا دی۔ احمد کے دل میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، مگر ساتھ ہی ماں کی یاد نے اسے مجبور کر دیا کہ جلد گاؤں واپس جائے اور ماں کو خوش دیکھے۔ احمد کے دل میں دو جذبے تھے، ایک طرف زیادہ کمائی کر کے ماں کا علاج ممکن بنانا، دوسری طرف ماں کا ساتھ اور تنہائی کا خوف۔ وہ جانتا تھا کہ اگرچہ دنیا میں لوگ ظالم ہیں اور مشکلیں بڑھا دیتے ہیں، مگر اللہ کا انصاف ہمیشہ قائم ہے۔ وہ ہر دن اپنے دل میں دعا کرتا، آ اللہ میری ماں کی زندگی میں روشنی پیدا کر، اس کے لیے آسانیاں پیدا کر۔ اسی دوران احمد نے اپنے کچھ کمائے ہوئے پیسے گاؤں بھیجنا شروع کر دیے تاکہ ماں کے کھانے پینے کا انتظام رہے۔ ہر ماں جب پیسے بھیجتا دل خوش ہوتا، مگر دل میں ایک خالی پن رہتا۔ وہ ماں کے ساتھ نہ ہونے کا احساس برداشت کرتا اور ہر رات چھت پر بیٹھ کر آسمان کی طرف نظریں جمائے رہتا، یہ سوچتے ہوئے کہ شاید اللہ کے ہاں اس کا صبر ایک دن رنگ لائے گا۔ یہ حصہ ہمیں دکھاتا ہے کہ محنت، صبر اور اللہ پر بھروسہ زندگی کی مشکلات میں روشنی کے طور پر کام کرتے ہیں۔ احمد کے لیے شہر کی زندگی ایک آزمائش تھی، مگر اسی آزمائش نے اس کے دل میں مضبوط ارادہ پیدا کیا کہ وہ کبھی ماں کو اکیلا محسوس نہیں ہونے دے گا اور اپنی محنت سے ایک دن ہر مشکل آسان کر دے گا۔ چند مہینے گزر گئے اور احمد کی محنت رنگ لانے لگی۔ کارخانے کے مالک نے اس کی لگن اور ایمانداری کو دیکھتے ہوئے اسے مستقل ملازم بنا دیا اور تنخواہ بڑھا دی۔ احمد کے دل میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ دل ہی دل میں وہ سوچنے لگا کہ اب وہ ماں کے علاج کے لیے پیسے جمع کر سکتا ہے اور شاید ایک دن اس کی ماں کی آنکھوں میں روشنی لوٹ آئے۔ شہر کی زندگی ابھی بھی سخت تھی۔ مشینوں کا شور، دھواں اور بھاری کام روزانہ تھکن میں اضافہ کرتے تھے۔ احمد اکثر رات دیر تک کام کے بعد چھت پر بیٹھ کر ماں کے بارے میں سوچتا اور دعا کرتا۔ اس کے دل میں ایک خیال ہمیشہ گونجتا، اگر میں محنت کروں اور اللہ پر بھروسہ رکھوں تو کوئی مشکل ہمیشہ کے لیے نہیں رہتی۔ اسی دوران ایک دن احمد کو گاؤں سے خط ملا۔ پڑوسن نے لکھا تھا کہ ماں کی طبیعت دن با دن کمزور ہوتی جا رہی ہے اور وہ ہر روز دروازے کی طرف منہ کر کے بیٹھتی ہے، جیسے بیٹے کی آہٹ سننے کی منتظر ہو۔ احمد کا دل کانپ اٹھا۔ وہ جان گیا کہ کمائی ضروری ہے، مگر ماں کا ساتھ اس سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ دل کی بے چینی کے باوجود احمد نے کام چھوڑنے سے پہلے سوچا کہ اسے شہر میں پیسے بھیجنے کا سلسلہ جاری رکھنا ہوگا تاکہ ماں کے روزمرہ کا انتظام درست رہے۔ ہر پیسہ جو وہ بھیجتا، دل میں امید کی ایک کرن بڑھتی، مگر دل کا خالی پن کم نہ ہوتا۔ وہ اپنے دل میں بار بار سوچتا، ماں کے بغیر دنیا کا ہر سکون ادھورا ہے۔ کارخانے کے کچھ مزدور احمد سے حسد کرنے لگے۔ انہوں نے اسے چھیڑنا شروع کیا، کبھی سامان چھین کر، کبھی غلط اطلاع دے کر مالک سے ڈانٹ دلانے کی کوشش۔ احمد ہر بار صبر سے کام لیتا، مگر دل میں غصہ بھی اٹھتا۔ وہ جانتا تھا کہ اللہ ہر ظلم دیکھ رہا ہے اور صبر کا پھل ضرور ملے گا۔ شہر میں احمد کے دن مشقت، محنت اور تنہائی کے امتزاج میں گزرے۔ وہ ہر شام چھت پر بیٹھ کر ماں کے لیے دعا کرتا، اپنے دل کی سچائی آسمان کی طرف بھیجتا۔ کبھی کبھی دل بھر آتا، آنکھیں نم ہو جاتی، مگر ہمت نہ ٹوٹتی۔ وہ سمجھتا تھا کہ اس کی محنت اور دعا دونوں ہی ماں کی زندگی میں روشنی کا ذریعہ ہیں۔ گاؤں کی زندگی سے شہر کی زندگی میں تبدیلی نے احمد کے دل میں ایک اور احساس پیدا کیا، لوگ ظالم اور بے رحم ہیں، مگر اللہ کی طاقت اور ماں کی دعا اس سے کہیں زیادہ مضبوط ہے۔ احمد نے فیصلہ کیا کہ چاہے مشکلات جتنی بھی ہوں، وہ کبھی ماں کو اکیلا محسوس نہیں ہونے دے گا اور ہر پیسہ، ہر قطرہ پسینے
ہر چھوٹا لمحہ محنت کے لیے صرف کرے گا تاکہ ماں کا علاج ممکن ہو سکے۔ اسی دوران احمد نے محسوس کیا کہ امید کبھی ختم نہیں ہوتی حتیٰ کہ سب کچھ مشکل لگے۔ ہر دن وہ اپنی کمائی کا بڑا حصہ گاؤں بھیجتا اور خود صرف بنیادی ضرورتوں پر گزارا کرتا۔ اس کی راتیں تنہائی میں گزرتی مگر دل میں ایک روشنی رہتی، ماں کی دعا، اللہ کا وعدہ اور یہ یقین کہ اندھیرا ہر حال میں روشنی کے بعد ختم ہوتا ہے۔ کہ آخر میں احمد کے دل میں ایک نیا عزم جاگتا ہے۔ وہ سوچتا ہے اگر اللہ نے مجھے یہ آزمائش دی ہے تو میں اس کا شکر ادا کروں گا اور ماں کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گا۔ کوئی ظلم، کوئی دوری، کوئی تھکن مجھے روک نہیں سکتی۔ احمد کی محنت اب رنگ لانے لگی تھی۔ کارخانے کے مالک نے اس کی دیانت داری اور مستقل مزاجی کو دیکھتے ہوئے اسے خصوصی کام اور بہتر معاوضہ دیا۔ احمد کے دل میں خوشی کی ایک لہر دوڑ گئی مگر ساتھ ہی ماں کی یاد نے دل میں ایک اور احساس جگا دیا، اگرچہ میں کامیاب ہو رہا ہوں مگر ماں کے بغیر یہ سب ادھورا ہے۔ شہر کی زندگی اب بھی سخت اور بے رحم تھی۔ احمد روزانہ مشینوں کے شور میں کھڑا رہتا، بھاری سامان اٹھاتا اور تنخواہ میں ہر اضافے کے لیے محنت کرتا۔ کبھی کبھار دوسرے مزدور اس کی محنت پر حسد کرتے اور اسے تنگ کرنے کی کوشش کرتے۔ احمد نے ہمیشہ صبر کیا اور دل میں سوچا اللہ ہر ظلم دیکھ رہا ہے، صبر کا پھل ضرور ملے گا۔ اسی دوران ایک دن گاؤں سے خط آیا۔ پڑوسن نے لکھا تھا کہ ماں کی طبیعت اور کمزور ہو گئی ہے، روزانہ چارپائی پر بیٹھی رہتی ہے، دروازے کی طرف منہ کر کے احمد کے آنے کی منتظر۔ احمد کا دل کانپ اٹھا۔ اسے احساس ہوا کہ کمائی ضروری ہے مگر ماں کی صحت اس سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ دل میں ہچکچاہٹ کے باوجود احمد نے چھٹی لینے کا فیصلہ کیا تاکہ گاؤں جا کر ماں کے ساتھ وقت گزارے اور اس کی خدمت کرے۔ گاؤں پہنچ کر احمد نے دیکھا کہ ماں پہلے سے زیادہ کمزور تھی۔ چارپائی پر بیٹھی، چہرے پر کمزوری کے آثار مگر لبوں پر وہی پرانی مسکراہٹ۔ احمد روتے ہوئے اس کے قدموں میں گر پڑا، اماں میں آ گیا ہوں، اب آپ اکیلی نہیں رہیں گی۔ ماں نے سر پر ہاتھ پھیر کر کہا بیٹا میں تو ہمیشہ سے یہی تھی، دور تو تم گئے تھے مگر میں نے ہر دن تیری واپسی دیکھی، اپنی بند آنکھوں سے بھی۔ احمد نے فیصلہ کیا کہ وہ ماں کو شہر لے جائے گا اور علاج کرائے گا۔ اگلے دن وہ ماں کو لے کر شہر روانہ ہوا۔ ڈاکٹر نے معائنہ کیا اور کہا کہ آپریشن ممکن ہے مگر کامیابی کی کوئی ضمانت نہیں۔ احمد نے فوراً ہاں کر دی۔ دل میں امید کی چھوٹی سی کرن نے اسے حوصلہ دیا۔ شہر میں واپس پہنچ کر احمد نے ہر لمحہ ماں کی خدمت میں گزارا۔ وہ ہر چھوٹی ضرورت کا خیال رکھتا، رات کو ماں کے ساتھ بیٹھ کر قرآن کی آیات سنتا اور دل میں دعا کرتا، یا اللہ میری ماں کو روشنی دے دے، چاہے میری آنکھوں سے لے لے۔ احمد کی دعا میں سچائی اور عشق کا امتزاج تھا جو دل کو چیر دیتا تھا۔ کارخانے میں کام کے دوران احمد کی محنت مزید نکھر گئی۔ مالک نے اسے اور اہم کام دیے، مزدوروں کی سختیاں اور حسد بڑھ گیا مگر احمد کبھی ہارا نہیں۔ ہر تھکن کے پیچھے اسے ماں کا چہرہ یاد آتا اور دل میں یقین ہوتا اللہ ہر آزمائش کے بعد آسانی دیتا ہے۔ ماں کی کمزوری اور احمد کی محنت کی کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ والدین کی خدمت اور دعا سب سے بڑی طاقت ہے۔ چاہے دنیا میں لوگ ظلم کریں، مشکلات بڑھائیں، دل نا امید کریں، اللہ کی طاقت اور والدین کی دعاؤں سے سب کچھ ممکن ہے۔ احمد کا دل مضبوط تھا کیونکہ اس نے جان لیا تھا کہ حقیقی روشنی آنکھوں میں نہیں دل میں ہوتی ہے، اور ماں کی دعا سب سے بڑی روشنی ہے۔ احمد کی مسلسل محنت کے بعد کارخانے کے مالک نے اس کی لگن اور ایمانداری کو دیکھتے ہوئے اسے مستقل ملازم بنا دیا اور تنخواہ بڑھا دی۔ احمد کے دل میں خوشی کی ایک لہر دوڑ گئی مگر خوشی کے ساتھ ایک نیا احساس بھی پیدا ہوا۔ ماں کی صحت دن با دن کمزور ہو رہی تھی اور اسے ہر دن یہ فکر ستاتی کہ جلد ماں کا علاج شروع کیا جائے۔ شہر کی زندگی ابھی بھی سخت اور بے رحم تھی۔ ہر روز بھاری مشینوں کے شور میں کھڑا رہنا، دھواں اور گرد کا سامنا کرنا اور سخت محنت کرنا احمد کے لیے معمول بن گیا۔ کچھ مزدور حسد اور چالاکیوں سے اسے تنگ کرتے، کبھی سامان چھین لیتے، کبھی جھوٹی شکایت کر کے مالک کے سامنے ڈانٹ دلانے کی کوشش کرتے۔ احمد نے ہمیشہ صبر کیا اور دل میں سوچا اللہ ہر ظلم دیکھ رہا ہے، صبر کا پھل ضرور ملے گا۔ ماں کے ہاتھ تھام کر احمد نے کہا اماں ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی، اللہ کے ساتھ صبر اور دعا میں سب کچھ ممکن ہے۔ ماں نے ہلکی مسکراہٹ دی مگر دل میں خوف بھی چھپا ہوا تھا۔
अहमद ने महसूस किया कि माँ की उम्मीद, इसकी हिम्मत और अल्लाह की ताकत सबसे बड़ी चीज़ हैं। ऑपरेशन की तैयारी के लिए अहमद ने हर ज़रूरी इंतज़ाम किया। डॉक्टर के साथ बातें, दवाओं का बंदोबस्त और माली इंतज़ामात सब अहमद ने खुद किए। हर लम्हा वो माँ की खिदमत में लगा रहा और हर कदम पर दुआ करता रहा। शहर की मसरूफ़ ज़िंदगी, कारखाने की थकन और गांव की याद सब दिल में एक साथ घूम रहे थे, मगर अहमद कभी हार नहीं माना। रात को जब माँ आराम कर रही थी, अहमद छत पर बैठा आसमान की तरफ देख रहा था और दिल से दुआ कर रहा था, आ अल्लाह मेरी माँ को रोशनी दे दे, इसकी बंद आंखों में जिंदगी का चिराग जला दे, मेरी मेहनत, सब्र और दुआओं को कबूल फरमा। आंखों से आंसू बहते मगर दिल में उम्मीद की किरण और भी रोशन हो गई। माँ की हालत दिन ब दिन कमज़ोर हो रही थी, मगर अहमद ने हर दिन इसे उम्मीद और सुकून देने की कोशिश की। वो जानता था कि हकीकी रोशनी सिर्फ आंखों में नहीं बल्कि दिल में होती है। माँ के लिए इसका साया, दुआ और खिदमत सबसे बड़ी ताकत थी। वो दिन आ गया जिसका अहमद बरसों से इंतज़ार कर रहा था। माँ का ऑपरेशन होना था। अहमद ने सुबह जल्दी उठकर माँ को तैयार किया, इसके हाथ पकड़े और दिल से दुआ की, आ अल्लाह मेरी माँ को रोशनी दे, इसे सेहत और सुकून अता फरमा, मेरी मेहनत और दुआओं को कबूल फरमा। कारखाने की थकन और शहर की सख्त जिंदगी की हर तकलीफ आज अहमद के दिल में और भी भारी महसूस हो रही थी। गाड़ी में सफ़र के दौरान अहमद मुसलसल माँ के हाथ थामे रहा, हर लम्हा दिल में दुआ करते हुए कहता, या अल्लाह ये दिन कामयाब हो, माँ की जिंदगी में रोशनी लूट आए। डॉक्टर ने अहमद से कहा कि ऑपरेशन पेचीदा है, कामयाबी की कोई मुकम्मल जमानत नहीं। अहमद के दिल में खौफ ने घेर लिया, मगर वो फौरन सोचा, अगर अल्लाह के साथ ईमान और दुआ है तो हर खतरा मुमकिन है। वो माँ के पास बैठा और उसके कान के पास सर झुकाया, अम्मा अल्लाह के फजल से सब ठीक होगा, बस थोड़ी सब्र करो और दुआ करो। माँ ने हल्की सी मुस्कुराहट दी, मगर अहमद ने महसूस किया कि दिल में खौफ भी छुपा है। जब ऑपरेशन का वक्त आया, अहमद ने मस्जिद के एक कोने में जाकर सजदे में आंसू बहाए, दिल से दुआ की, आ अल्लाह मेरी माँ के लिए रोशनी दे दे, चाहे मेरी आंखों से ले ले, इसे जिंदगी दे, इसे देखने की खुशी दे। हर लफ्ज़ इतना सच्चा और खालिस था कि दिल पर छर्रा सा घुसा। घंटों की बेचैनी के बाद जब डॉक्टर बाहर आया, अहमद की धड़कनें रुक सी गई। डॉक्टर ने मुस्कुरा कर कहा, ऑपरेशन कामयाब रहा है, मगर अभी देखना यह है कि नज़र कितनी वापस आती है। अहमद की आंखों से खुशी और तशवीश के आंसू इकट्ठे बहने लगे। चंद दिन के बाद वो लम्हा आया जिसका अहमद बरसों से इंतजार कर रहा था। पट्टियां खोली गईं, माँ की पलकें हल्की हल्की कांपी और वो सामने बैठे वजूद को पहचानने की कोशिश करने लगी। इसने हाथ बढ़ाया और अहमद के चेहरे को छुआ, फिर कपकपाती आवाज में बोली, ये मेरा अहमद है ना। अहमद की सारी मजबूती टूट गई और वो बच्चों की तरह रोने लगा। कामिल बीनाई तो वापस ना आई, मगर इतनी रोशनी जरूर लूट आई कि माँ अपने बेटे का चेहरा पहचान सकती थी। अहमद ने सर माँ की गोद में रख दिया, दिल में शुक्र के जज्बात भर गए। इस लम्हे ने बरसों के अंधेरे को मात दे दी। ऑपरेशन के बाद माँ की हालत बेहतर हो गई थी और अहमद का दिल खुशी से भर गया। हर सुबह वो माँ के करीब बैठता, हाथ पकड़ता और कुरान की आयत सुनाता, ताकि दिल में सुकून और अल्लाह पर भरोसा बरकरार रहे। माँ की आंखों में जुज़वी रोशनी वापस आई थी और अहमद को लगा कि बरसों का अंधेरा खत्म हो गया है। शहर की जिंदगी अब भी मेहनत तलब थी, मगर अहमद के दिल में हौसला और सुकून था। वो जानता था कि वालिदैन की खिदमत, सब्र और अल्लाह की दुआ सबसे बड़ी ताकत है। कारखाने में काम के दौरान भी अहमद का दिल मुतमईन रहा, क्योंकि हर थकन के पीछे इसे माँ की खुशी और रोशनी याद आती। माँ के साथ अहमद की छोटी छोटी बातें, इसके हाथों की गर्मी और दुआ की सदाएं हर लम्हा अहमद के दिल को सुकून देती थीं। वो जानता था कि दुनिया की सबसे बड़ी दौलत सिर्फ पैसा या शोहरत नहीं, बल्कि वालिदैन की खिदमत, उनकी दुआ और उनका साया है। गांव के कुछ लोग अहमद के पास आए और कहा, यह सब कुछ मुमकिन कैसे हुआ? अहमद ने सिर्फ मुस्करा कर कहा, अल्लाह की रज़ा और माँ की दुआ सब कुछ मुमकिन बनाती है। इंसान के हौसले और ईमान से बड़ा कोई हथियार नहीं। इस बात ने हर किसी के दिल में एहतराम और सबक पैदा किया। माँ और अहमद की जिंदगी में अब एक नया बाब शुरू हुआ। वो दिन भर साथ रहते, खाना खाते, इबादत करते और जिंदगी के छोटे छोटे लम्हों को महसूस करते। अहमद ने दिल में अहद किया कि अब कभी माँ को अकेला नहीं छोड़ेगा।
اور ہر لمحہ اس کی خوشی صحت اور سکون کے لیے جیے گا۔ احمد اور ماں کی زندگی اب ایک نئی روشنی میں ڈوب چکی تھی۔ ہر دن وہ ایک دوسرے کے قریب ہوتے، ہاتھ پکڑ کر دعا کرتے اور اللہ کی رحمت کے شکر میں وقت گزارتے۔ ماں کی جزوی بینائی نے احمد کو سکون دیا اور احمد کی محنت نے ماں کے دل میں اعتماد اور اطمینان پیدا کیا۔ کارخانے کی محنت، شہر کی مشکلات اور گاؤں کے لوگوں کے ظلم کی تمام آزمائشیں احمد کے حوصلے اور ایمان کو مزید مضبوط کر گئی تھیں۔ اب وہ جانتا تھا کہ اللہ کی رضا، والدین کی دعا اور صبر ہی سب سے بڑی طاقت ہے جو زندگی کے ہر اندھیرے کو روشنی میں بدل سکتی ہے۔ ایک دن احمد نے ماں کے ہاتھ پکڑ کر کہا، اماں، آپ کی دعا اور سایہ میری سب سے بڑی دولت ہے۔ دنیا کی سب خوشیاں اور دولت بھی اتنی اہم نہیں جتنی آپ کی خوشی اور سکون۔ ماں نے احمد کی پیشانی چومی اور کہا، بیٹا، تیری محنت، تیرا صبر اور تیری دعا نے میری زندگی کو روشنی دے دی۔ اللہ کا شکر ہے کہ تیرے قدم میرے سائے میں مضبوط ہیں۔ اب احمد نے فیصلہ کیا کہ وہ نہ صرف اپنی ماں کی خدمت کرے گا بلکہ دوسروں کے لیے بھی ایک مثال بنے گا۔ اس نے دل میں عہد کیا کہ ہر مشکل کے سامنے صبر، ایمان اور اللہ پر بھروسہ رکھے گا اور والدین کی خدمت اور دعا کو ہمیشہ اولین ترجیح دے گا۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ حقیقی بینائی آنکھوں میں نہیں، دل میں ہوتی ہے۔ جس دل میں والدین کی عزت، محبت اور خدمت ہو، اللہ خود اس کی زندگی میں روشنی ڈال دیتا ہے۔ جو بیٹا یا بیٹی والدین کے لیے سایہ بن جائے، اس کے نصیبوں میں اللہ خود چھاؤں اور سکون لکھ دیتا ہے۔ والدین کی دعا وہ چراغ ہے جو تقدیر کے ہر اندھیرے کو روشن کر دیتا ہے۔ احمد اور ماں کی زندگی اب خوشیوں، دعاؤں اور اللہ پر ایمان کی روشنی سے بھری تھی۔ احمد نے سمجھ لیا کہ دنیا ان کی دعا اور ان کی خوشی میں چھپی ہے۔ اگر اس کہانی نے آپ کے دل کو چھوا، والدین کی قدر یاد دلائی، تو ہمارے چینل ایک کہانی ایک سبق کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور دوسروں تک پہنچائیں۔ ہو سکتا ہے آپ کا ایک شیئر کسی کے دل میں اپنے والدین کے لیے محبت کی نئی روشنی جلا دے۔